کر شہادت لائی، وہاں کی شہادت پر ان دونوں نے ہم کو گواہ بنایا، ہم نے اپنے کام سے اس کی شہادت وہاں سے بلگام سے گواہی شہادت کی، گواہ ہم کو گواہ بنایا، انہوں نے ان کو گواہ بنایا، انہوں نے ہم کو گواہ بنایا۔ مفتی منظور احمد بزواہی صاحب، مفتی منظور صاحب نے اشتیاق احمد رضوی بن مشتاق احمد رضوی کو اور غلام محمد رضوی محمد اسماعیل کو، اس دونوں کو گواہ بنایا۔ کس نے بنایا؟ مفتی منظور احمد شہادت دی، اور یہ دونوں لڑکوں نے ہم کو گواہ بنایا، مفتی صاحب نے ان دونوں کو شہادت دی، رضوی صاحب نے دو ہے، ان دونوں نے ہم لوگ شہادت دی، اور ہم نے ان سے اقرار جو انہوں نے بولا وہ ہم نے سنا، اور سننے کے بعد یہ دستخط کر کے بچہ ہمارے ساتھ ملا، اور ان سے یہ لکھوا کے بھی لائے جو یہ موجود ہے وہاں پہ، وہاں پہ پانچ علماء اکرام موجود تھے، انہوں نے بھی دستخط کیے ہیں، تحریر کا کوئی اعتبار نہیں، اس کے پاس یہی مسئلے پر فیصلہ ہو، اگر تحریر کا اعتبار ہوتا تو پھر فون سے فون کر سکتے تھے، تحریر کا تو مسئلہ رہا ہی وہاں پہ جو شہادت کے درمیان موجود تھے ان لوگوں نے رمضان کا میلہ کو ڈکلیئر کر لیا، اب بیچ 100 کلومیٹر دودھ بھیجا جا پی کر کو، منگلور کو بھیجا جا نیکسٹ، ادھر منگلور منگلور کیرلا کا بھی لے جا نیکسٹ، منگلور کی بھی لے جا نیکسٹ، گواہی سے وہ دونوں گواہ ان دونوں نے آپ کو گواہ بنا ہے نا، اور مفتی صاحب تحریر سے گواہ ہی نہیں، اور ہنگل والے بھی فون کیے تھے کہ ہم لوگوں نے بھی شہادت پائی ہے، اگر کسی کو چاہیے تو ہنگل چاہیے، ڈسکس چل رہی ہے سر، بولو بولو